बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। आपका मेज़बान आरजे बिलाल कियानी आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं जी पाकिस्तान बोलता है चैनल। आज हम बात करते हैं जनाब ARY के एंकर पर्सन इकरारुल हसन पे जो एक उनके साथ जो इंसिडेंट पेश आया है, काफ़ी ज़्यादा उनके ऊपर तशद्दुद किया गया है, उस हवाले से बातचीत करेंगे। बहुत अच्छे यंग जर्नलिस्ट हैं और इकरारुल हसन के जो यंग जांबाज हैं हमारी तहसील के अंदर, हमारे मुख्तलिफ इलाकों के अंदर उनके अफराद मौजूद हैं जो उनकी सरेआम टीम का हिस्सा हैं। बड़े अच्छे लोग हैं, हमारे बड़े अच्छे रिलेशनशिप्स हैं उनके साथ। तो ये वाक़या जी जो पेश आया है, इंटेलिजेंस ब्यूरो के साथ इसको बताया जा रहा है कि उनके मुबैना तौर पर जो कहा जा रहा है कि उनके जो एक इंस्पेक्टर थे, उनकी कोई करप्शन का कोई सिलसिला था जिसको बेनकाब करने वाले थे इकरारुल हसन साहब। लेकिन हुआ ये कि जब उन्होंने रिकॉर्ड किया उस सारे मामले को और जब वो उसको एक्सपोज करने के लिए वहाँ पे पहुँचे, चूँकि जो तरीका है उनका इकरारुल हसन साहब का और उनकी टीम का वो ये होता है कि वो ये सबसे पहले किसी भी कोई जैली आमिल है, कोई सहाफ़ी है, कोई किसी स्कूल में, किसी यूनिवर्सिटी में, किसी कॉलेज में अगर कोई हरासमेंट की जा रही है या कोई भी गलत किस्म का काम किया जा रहा है तो इकरारुल हसन साहब अपने जांबाज़ों के थ्रू सबसे पहले उसको वो पकड़ते हैं, उसको ट्रैप करते हैं सबसे पहले उसको पेमेंट करके या कोई रिश्वत वगैरह दे के उसको वो रिकॉर्ड करते हैं और रिकॉर्ड करने के बाद वो डायरेक्टली उसके साथ मिलते हैं और उसको दोबारा कैमरों के सामने रिश्वत देने की कोशिश करते हैं। और अगर वो नहीं लेता, वो परसा बनने की कोशिश करता है, नेक बनने की कोशिश करता है, तो उसको फिर बमा सबूत उसको एक्सपोज किया जाता है। और ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल हम लोगों के लिए, आप लोगों के लिए और तमाम व्यूअर्स के लिए पैदा होती है कि एक बंदा जो टोटली डिनाई कर रहा है, अपने तमाम तर गुनाहों को एक साइड पे करके उनको छुपा रहा है, लेकिन फ़ौरन 1-2 मिनट के बाद जब वो अपने सारे सबूत देखता है और उसको पता होता है कि अब ये सीनियर एंकर पर्सन है और ये टीवी के ऊपर एक्सपोज करेगा, तो वो एकदम मान जाता है, रिश्वत देने की कोशिश करता है या फिर वो कहता है जी कि मतलब कोई इसका दरमियानी हाल निकाल लें कुछ करने की। तो ये बड़ी एक दिलचस्प सूरत हाल पैदा होती है और यही एक स्टिंग ऑपरेशन करने का तरीक़ाकार है सरेआम के जो सीनियर एंकर पर्सन है जनाब इकरारुल हसन साहब का। और सेम जो हमने सुना है स्टोरीज अभी तक की सूरत हाल जो हमारे सामने आई है वो यही सूरत हाल है कि इन्होंने मुबैना तौर पे किसी इंस्पेक्टर की रिश्वत सताने की कोई ख़बर सुनी और उसको उन्होंने रिकॉर्ड किया और जब उन्होंने इसी तरीके से जो है वो करने की कोशिश की तो उनके ऊपर तशद्दुद किया गया। और तशद्दुद किस तरीके से किया गया, बहुत ज़्यादा बेईमाना तशद्दुद किया गया उनके ऊपर। उनके जो जिस्म के नाजुक हिस्से थे उनके ऊपर शॉक लगाए गए, करंट लगाया गया, इलेक्ट्रिक शॉक लगाए गए और 3rd डिग्री टॉर्चर किया गया उनकी टीम के काफ़ी सारे बंदों को और उनकी भी हालत काफ़ी गैर है। और वहाँ पे जो मौजूद हैं वसीम बादामी साहब जो सीनियर एंकर पर्सन हैं उनके बकौल, और इमरान खान साहब जो यूट्यूबर हैं बहुत बड़े और इसके अलावा एक्सप्रेस के वो एंकर पर्सन भी हैं। और मौजूदा हालात में, मौजूदा सूरत हाल में अगर हम मोतबिर नाम किए तो वो इमरान खान साहब का थे जो एंकर पर्सन है, उनके बकौल बहुत ज़्यादा चूँकि तशद्दुद किया गया है, इस वजह से इकरारुल हसन साहब की जो हार्ट बीट है वो भी अभी तक मामूल पे नहीं आई और बहुत ज़्यादा वो ज़ख्मी हैं। और ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, होना चाहिए था एक्सक्यूज़ में होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था, हम इस बहस में नहीं जाते, ये सारा कुछ आपके ऊपर छोड़ते हैं क्योंकि पाकिस्तान का एक नहायत मोतबिर अदारा है। IB पाकिस्तान का बहुत एक अच्छा इदारा है और आप समझ लें कि जितने भी ये अदारे हैं, स्पेशली इस तरह के इदारे जिनको हसास अदारे कहा जाता है, ये तो पाकिस्तान के हर अवाम के दिल के अंदर इनकी मोहब्बत मौजूद है। इस तरह के वाक़यात नहीं होना चाहिए, कभी भी नहीं होना चाहिए। इनका वक़ार, इनका जो एक सिलसिला है वो हर हाल में मुक़द्दम रहना चाहिए। क्यों हुआ, कैसे हुआ, क्यों नहीं होना चाहिए था, हम सिर्फ ये कहते हैं कि जैसे इकरारुल हसन के ऊपर इतना बेईमाना तशद्दुद हुआ इस तरीके से नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान का हर एक शहरी अपनी एक सेल्फ़ रिस्पेक्ट रखता है और स्पेशली इस तरह का बंदा जो हमेशा गलत को गलत कहता है, सही को सही कहता है, उसके साथ इस तरह का सिलसिला नहीं होना चाहिए, चाहे वो किसी भी अदारे के ख़िलाफ़ हो। हाँ, ये है कि अगर किसी अदारे के ख़िलाफ़ इकरारुल हसन को इस तरह का काम करते हैं या इकरारुल हसन के अलावा कोई जर्नलिस्ट को इस तरह का काम करता है तो प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं
جواب دینے کے پلیٹ فارمز موجود ہیں، ان کے ساتھ آپ ڈیبیٹ کر سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں. اگر آپ کے اوپر لگائے جانے والے الزامات غلط ہیں آپ ان کو ڈینائی کر سکتے ہیں. اس طرح سوچنے کی اور اس طرح کرنے کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے. اور جو ہمارے کچھ صحافی بھائی ہیں ان کے حوالے سے میں یہی کہنا چاہوں گا. اچھا، میں صحافی ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جو بڑے چینلز کے ساتھ منسلک ہیں اور اس طرح کے سٹنگ آپریشنز بھی کرتے رہتے ہیں. ان کے حوالے سے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ باقاعدہ اجازت لینی چاہیے. اگر اجازت آپ نہیں لیتے، کوئی آپ کے ہیں اس طرح کے عوامل کار فرما کہ آپ کو اجازت لینا ضروری آپ کو نہیں لگ رہا، تو پھر بھی ایتھکس کا خیال کرنا چاہیے، اگلے ادارے کے وقار کا بھی خیال کرنا چاہیے تاکہ وہ جو تقدس ہے اس ادارے کا وہ مجروح نہ ہو. حتی الوسع کوشش کرنی چاہیے. اچھا جی، جرنلسٹ کے حوالے سے میں بات کر رہا تھا، یہی کہہ رہا تھا کہ باقاعدہ جو ہے نا ایتھکس کا خیال رکھنا چاہیے. چاہے کوئی بھی میٹر ہو، کوئی بھی معاملہ ہو، اس کو بڑے ٹھنڈے دماغ کے ساتھ سوچ سمجھ کے اور پھر اس کو کرنا چاہیے. اور تمام تر اداروں کا تقدس جو ہے ان کا بھی خیال کرنا چاہیے. بہرحال جو بھی یہ واقعہ ہوا ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات رونما نہیں ہونے چاہیے وطن عزیز میں، اور جو عدم تشدد کا ایک ہوتا ہے رویہ اس کی طرف ہمیں جانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اچھا جی، اب آتے ہیں جو ابھی صابر محمود ہاشمی صاحب ہیں، ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، اور مریم نواز صاحبہ نے ان کے حق میں ایک ٹویٹ کرتے ہوئے کہا جی کہ ان کی گرفتاری جو ہے وہ قابل مذمت ہے. اور مریم نواز صاحبہ کے یہ الفاظ ہیں کہ عمران خان کوئی مقدس گائے نہیں ہے کہ ان کی لوٹ مار، ان کی کرپشن کے بارے میں کوئی بندہ بات نہیں کر سکتا. اور چونکہ صابر محمود ہاشمی نامی بندہ ایک سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے اور اکثر وہ ٹویٹس کرتا رہتا ہے، اس حد تک مریم نواز صاحبہ کی بات سے ہم اتفاق کرتے ہیں کہ کوئی بھی مقدس گائے نہیں ہے، کسی کے بارے میں بات چیت کوئی کر سکتا ہے. لیکن اب اگلی بات اگر میں آپ کو بتاؤں، آپ اس صابر محمود ہاشمی جس کو ایف آئی اے نے اریسٹ کیا ہے اور مریم نواز اور پی ایم ایل این کے جو دیگر رہنما ہیں وہ اس کی رہائی کا مطالبہ کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ سیاسی ورکرز کو اس طرح گرفتار نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، اس حد تک ہم اتفاق کرتے ہیں، لیکن اگلی بات میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اس کا ٹویٹر اکاؤنٹ ذرا دیکھیں اور اس کی چند ایک ٹویٹس ملاحظہ کریں. جو میں نے ابھی 2-3 ٹویٹس دیکھی ہیں، اس میں ایک ٹویٹ یہ ہے جو پچھلے دنوں نجم سیٹھی صاحب نے یہ سٹوری بریک کی ہوئی ہے کہ جو خاتون اول ہیں میڈم بشرا، ان کی پرائم منسٹر آف پاکستان کے ساتھ علیحدگی کو خبروں کی انہوں نے وہ خبر بریک کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، حالانکہ نجم سیٹھی کا بھی کوئی خبر درست ہوئی نہیں ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے وہ کی ہوئی ہے. تو یہ باقاعدہ یہ لوگ خوشیاں منا رہے ہیں، اس حوالے سے یہ ایکٹیوسٹ جتنے بھی ہیں، اینٹی گورنمنٹ جتنے بھی ہیں، یہ سارے خوشیاں منا رہے ہیں اور بھنگڑے بھی ڈال رہے ہیں. انہوں نے ٹویٹ کیا جی صابر محمود ہاشمی نے کہ مطلب خاتون اول پنکی پورنی ٹر گئی جی او جی میں لوڈیا پاواں. ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیں یہ اکثر الفاظ استعمال کرتے ہیں پی ایم ایل این والے اور دیگر سیاسی جماعتوں والے. پنکی پیرنی کس کو کہا جاتا ہے؟ یہ لوگ کہتے ہیں خاتون اول کو. انتہائی غلط اور گھٹیا بات ہے کہ کسی کو اس نام سے پکارنا، کسی کو اس نام سے بگارنا، اور وہ بھی جو خاتون ملک کی عزت ہیں، بھائی پرائم منسٹر آف پاکستان کی بیوی ہیں. آپ کے 100 اختلاف ہوں لیکن ایک خاتون ہے، آفٹر آل وہ ایک خاتون ہے، ان کی عزت کرنا فرض. بہرحال انہوں نے پنکی پیرنی نہیں پنکی پورنی لکھا، اور شاید پورن کو یہاں پہ ایلوبریٹ کرنا مناسب نہیں ہوگا، وضاحت دینا مناسب نہیں. آپ سب جانتے ہیں کتنی غلیظ اور گھٹیا لینگویج وہ استعمال کر رہے ہیں وہ ایکٹیوسٹ، اور اس کی رہائی کا مطالبہ کون کر رہے یہ آپ کے سامنے ہے. اس کے دیگر بھی آپ کو میں ٹویٹس آپ کو میں پڑھ کے سنانا چاہتا ہوں، لیکن ٹائم کی کمی کی وجہ سے میں یہ آپ پہ چھوڑتا ہوں کہ آپ اس کو سرچ آؤٹ کریں، پھر آپ کو پتہ چلے کہ مریم نواز صاحبہ اس کی رہائی کا مطالبہ کر رہی ہیں. اب مریم نواز کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ جب رانا ثناء اللہ نے بے نظیر بھٹو صاحبہ کے بارے میں بات کی تھی، ان کے بارے میں بات کی تھی، تو تب ان لوگوں کو، دیگر لوگوں کو جو ہے وہ اخلاقیات کی سمجھ نہیں آتی تھی. لیکن اب خدا را اب سمجھنے کی ضرورت ہے. بہت فاسٹ دور ہے، ہر ایک انسان کو الو نہیں بنایا جا سکتا، ہر ایک انسان سمجھتا ہے، سمجھدار ہے. 4G کا دور ہے، تو کوشش کریں کہ اس طرح کے رویے کی حوصلہ شکنی کریں. اس طرح کے لوگ پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی موجود ہیں جو بدتمیزی کرتے ہیں. پی ایم ایل این کا تو وتیرہ ہی یہی ہے، کلچر ہی یہی ہے. یہ لوگ تو جلسوں کے اندر جا کے بھی ماں بہن کی گالیاں دیتے ہیں.
پیپلز پارٹی کے اندر بھی لوگ موجود ہیں, JUI کے اندر بھی موجود ہیں, دیگر جو مذہبی جماعتیں ان کے اندر بھی بہت زیادہ بدتمیز اور اخلاقیات سے عاری ورکرز موجود ہیں, ہم سب لوگ دیکھتے ہیں. لیکن اس چیز کی حوصلہ شکنی کی ضرورت ہے, حوصلہ افزائی نہ کریں. اور اگر FIA نے اریسٹ کیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی تنقید کی جائے گورنمنٹ کے اوپر, مثبت تنقید کی جائے, تو پھر اگر کوئی گرفتاری عمل میں آتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کا ہر ایک ورکر بھی اس کو کنڈیم کرے گا, اور ہم اس کی مذمت کریں گے, اس کے اگینسٹ آئیں گے. لیکن اگر اس طرح کا بندہ جو افراتفری پھیلاتا ہے اور کسی باعزت خاتون کے اوپر وہ جملے کستا ہے اس طریقے سے, تو اس کا اگر گرفتار ہونا ان لوگوں کو چبھ رہا ہے تو وہ سراسر غلط ہے. دوسری بات, اگر خاتون اول کے بارے میں یہ بندہ بات کر سکتا ہے تو مریم نواز صاحبہ کو یہ سوچنا چاہیے کل کو کوئی ان کے کردار کے اوپر بھی بات کر سکتا ہے. اتنا آگے نہیں جانا چاہیے ہماری جو پولیٹیکل جماعتیں ہیں ان کو, اور سوچنا چاہیے اور تربیت کرنی چاہیے اپنے ورکرز کی. تھینک یو ویری مچ جی. آپ لوگ ہمارے پروگرامز کو دیکھتے ہیں, پسند کرتے ہیں, سراہتے ہیں. آپ سب کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.